अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम कुरान मजीद की अहम खसूसियात पढ़ेंगे। कुरान मजीद की खसूसियात में से यहाँ पर हमने 7 जो हैं पॉइंट्स रखे हैं जो हम पढ़ेंगे। ये आपकी टेक्स्ट बुक है जहाँ से मैं पढ़ रही हूँ, तो इसके पॉइंट्स जो हैं मुख्तसर से पढ़ते हैं। नंबर 1 पे है आखिरी आसमानी किताब, महफूज किताब, और फिर ज़िंदा ज़ुबान वाली अल्हामी किताब। पहले ये 3 पॉइंट पढ़ते हैं, फिर ये तकरीबन 7 पॉइंट्स हैं। तो आखिरी आसमानी किताब कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी किताब है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई और क़यामत तक के तमाम इंसानों के लिए ये सरचश्मा हदायत है। यानी सरचश्मा, इसके बाद किसी और हदायत की ज़रूरत बाकी नहीं रही। कुरान मजीद एक मुकम्मल और कामिल किताब है और ये आखिरी किताब है। ये मुख्तसर सा है। उसके बाद दूसरा पॉइंट है महफूज किताब। जितनी पहली किताबें आई वो सब उनमें कोई ना कोई रद्द बदल हुआ, लेकिन कुरान मजीद एक ऐसी आखिरी किताब है अल्लाह की जिसमें कोई तब्दीली नहीं। चूँकि कुरान मजीद क़यामत तक के हर दौर और हर कौम, यानी हर दौर और हर कौम के इंसानों के लिए रुश्दो हदायत, यानी कि ये सीधा रास्ता दिखाने का ज़रिया है। इसलिए अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत का ख़ास वादा फरमाया। यानी अल्लाह ताला ने ख़ुद कहा है कि मैं इसका ख़ुद हिफाजत का ज़िम्मेदार हूँ। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, बेशक हम ही ने इस ज़िक्र को नाज़ल फरमाया। इन्ना नहनु नज़्ज़लना, नाज़ल किया, ज़िक्रा ज़िक्र को, व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, और हम ही इसकी हिफाजत फरमाने वाले हैं। समझ आ गई ना कि बेशक हम ही ने इस कुरान को नाज़िल किया, नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा, नाज़िल किया इस ज़िक्र को, और लहाफ़िज़ून, हम ही इसकी हिफाजत फरमाने वाले हैं। सूरह हिजर की आयत नंबर 9 है बेशक। अच्छा, ये अब हो गया। अगला है कि यही वजह है कि 1400 साल गुजरने के बावजूद कुरान मजीद का एक एक लफ्ज़ महफूज है अल्लाह ताला की तरफ से। यानी कुरान मजीद के इतने साल गुजरने के बावजूद इसमें बिल्कुल कोई तब्दीली नहीं है। अल्लाह ताला की तरफ से इसकी हिफाजत का ऐसा निज़ाम कर दिया गया है कि वो हमेशा हमेशा के लिए, तहरीफ़ का मतलब होता है रद्द बदल, तब्दीली से महफूज हो गया है। जबकि दूसरी आसमानी किताबों में बड़ी तब्दीली आई। वक्त के साथ लोगों ने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उसको तब्दील किया, तो उसका वो सही हालत में बाकी नहीं रही। उनका बहुत सा हिस्सा ज़ाया हो चुका है, और जो बाकी बचा उसमें भी लोगों ने अपनी तरफ से कई बातें शामिल कर दी। अब ये किताबें कहीं भी अपनी असली हालत में दस्तयाब नहीं, यानी मौजूद नहीं, जबकि कुरान मजीद अपनी असल हालत में अब भी मौजूद है और हमेशा रहेगा। यानी कुरान मजीद की हिफाजत का ये है कि कुरान मजीद ना सिर्फ लिखा हुआ महफूज है, बल्कि इंसान लोगों के सीनों में इसको महफूज कर दिया गया है, उन्होंने इसको हिफ़्ज़ कर लिया है। नंबर 2 आ गया ज़िंदा जावेद, ज़िंदा ज़ुबान वाली अल्हामी किताब। अल्हामी कहते हैं अल्लाह की तरफ से अल्हाम होना, यानी कि अल्हामी किताब अल्लाह की किताब। कुरान मजीद जिस ज़ुबान में नाज़िल हुई वो एक ज़िंदा ज़ुबान है। आज भी दुनिया के 20 से ज़्यादा ममालिक की कौमी ज़ुबान अरबी है। यानी ये ऐसी ज़ुबान है जो ख़त्म नहीं हुई। ज़िंदा ज़ुबान का मतलब ये है कई ज़ुबानें आई और ख़त्म हुई, लेकिन अरबी एक ऐसी ज़ुबान है, कुरान पाक जिस ज़ुबान में नाज़िल हुआ वो हमेशा के लिए महफूज है। अच्छा जी, दुनिया की चंद बड़ी ज़ुबानों में से एक है, जबकि पहली आसमानी किताबें जिन ज़ुबानों में नाज़िल हुई वो मुर्दा हो चुकी हैं, यानी उनका वजूद ही बाकी नहीं है, वो ख़त्म हो चुकी हैं, मर चुकी हैं, और उनको समझने वाले बहुत ही कम लोग हैं। जब ज़ाहिर है किसी भी चीज़ को समझने के लिए उसकी ज़ुबान का होना बहुत ज़रूरी है। ज़ुबान एक बहुत बड़ा जो है वो कम्युनिकेशन का ज़रिया है। अगर आपकी ज़ुबान जो है वो नहीं आपको आती, कोई भी ज़ुबान है, तो फिर आप उस किताब को, उस चीज़ को नहीं समझ सकते। तो कुरान पाक एक वाहिद किताब है जिसकी ज़ुबान अरबी ज़ुबान, चाहे दुनिया के किसी भी मुल्क, किसी की गोशे में लोग हैं वो इस ज़ुबान को समझते हैं। ये एक ज़िंदा व जावेद किताब है। ये देखें, 2 पॉइंट आपको बड़े अच्छे सुनने से ही समझ आ गई होगी। तीसरा हमने आलमगीर किताब। आलमगीर का मतलब होता है आलमगीर पूरी दुनिया के लिए। बाकी आसमानी किताबों के मुताले से अंदाज़ा किया जा सकता है कि वो सिर्फ किसी ख़ास मुल्क, ख़ास कौम के लोगों के लिए थीं, मगर कुरान मजीद तमाम इंसानियत के लिए पैगाम हिदायत है। ये कलाम पाक या यूहन्नासु, इसमें जहाँ जहाँ खिताब किया गया ज़्यादातर ए लोगों का खिताब करके तमाम इंसानों को हदायत का
پیغام دیا گیا ہے. یعنی کہ یہ نہیں کہا گیا کہ مسلمانوں، یہ نہیں کہ کہیں کہیں مومنوں کو بھی خطاب کیا گیا، ایمان والوں کو بھی خطاب کیا گیا، لیکن زیادہ تر اس میں یا ایھا الناسو کیا ہے، انسانوں، اے لوگوں. یہ ایک عالمگیر کتاب ہے جس کی تعلیمات ہر دور اور ہر ملک میں قابل عمل ہیں. اس کتاب کی تعلیمات فطری ہیں، اس لیے کہ ہر دور کا انسان یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے یہ اسی کے دور میں نازل ہوئی. اچھا یہ ہے کہ جیسے جیسے لوگ ہیں اگر وہ قرآن پاک کو دیکھتے ہیں تو ان کو لگتا ہے کہ ہمارا مسئلے کا حل اسی میں موجود ہے، کیونکہ اس کی تعلیمات ہر قوم، ملک اور ہر طرح کے ماحول میں بسنے والے افراد کے لیے یکساں ایک جیسی طور پر نفع بخش ہیں، فائدہ بخش ہیں اور انسانی عقل کے عین مطابق ہیں. یعنی انسان اس چیز کو ہی قبول کرتا ہے جو اس کی عقل کے نزدیک ہو. جو چیز عقل کے نزدیک نہ ہو، جس کو دل نہ مانتا ہو، دماغ نہ مانتا ہو، تو وہ جو چیز ہے وہ علم ہو، وہ کچھ بھی ہو، تو وہ انسان اس کو قبول نہیں کرتا. لیکن قرآن پاک ایک واحد کتاب ہے جو فطرت کے نزدیک ہے، بلکہ بالکل عین مطابق ہے اس کے. جامع کتاب، 5واں پوائنٹ آ گیا. اچھا یہ ابھی ہم نے کون سا پڑھا تھا؟ یہ تھا عالمگیر کتاب. ٹھیک ہو گیا، یہ 4th ہے. اب آ جائے گا جامع کتاب. پہلی آسمانی کتابوں میں سے کچھ کتابیں صرف اخلاقی تعلیمات پر مشتمل تھی، بعض صرف مناجات اور دعاؤں کا مجموعہ تھی. مناجات یعنی کہ ان میں صرف دعائیں تھیں، کچھ صرف فقہی مسائل کا مجموعہ تھیں. فقہی مسائل یعنی فقہ کے اوپر تھیں. بعض میں صرف عقائد کا بیان تھا، بعض صرف تاریخی واقعات کا مجموعہ تھا. مگر قرآن مجید ایک ایسی جامع ہے جس میں ہر پہلو پر روشنی ڈالے گی. اس میں عقائد و اعمال کا بیان بھی ہے، عقیدہ یعنی عقائد، عقیدہ، اخلاق اور روحانیت کا درس بھی ہے. اخلاق بھی ہے، روحانیت یعنی روحانیت کا درس بھی دیا گیا ہے. تاریخی واقعات بھی ہیں اور مناجات بھی ہے، دعائیں بھی ہیں. اگر یہ کہ ایک ایسی جامع کتاب ہے جو زندگی کے ہر پہلو میں رہنمائی کرتی ہے، یعنی سیاسی ہو، معاشرتی ہو، زندگی کے رہن سہن. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اس پر عمل کر کے دکھا دیا کہ کیسے زندگی گزارتے ہیں، کس طرح زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. ہمسایوں کے حقوق، لوگوں کے ساتھ تعلقات، استاد کی عزت، بچوں کے ساتھ پیار محبت، بڑوں کی عزت، مطلب ہر شعبہ اس میں آ جاتا ہے اگر اس کو تفصیل سے پڑھا جائے. نیکسٹ پوائنٹ ہے اس کا عقل و تہذیب کی تائید کرنے والی یعنی کہ اس کو ماننے والی، تائید کرنے والی. پہلی آسمانی کتابوں میں سے بعض کتابیں ایسی باتوں پر مشتمل ہیں جو حقیقت کے خلاف ہیں، مگر بعض کتابوں میں انتہائی ناشائستہ غیر اخلاقی باتیں بھی پائی جاتی ہیں. ظاہر ہے یہ باتیں جعلی ہیں جو کسی نے اپنی طرف سے شامل کر دی ہیں، جبکہ قرآن مجید میں ایسی تمام باتوں سے پاک ہے. اس میں کوئی ایسی بات نہیں جو خلاف عقل ہو اور جسے تجربہ اور دلیل سے غلط ثابت کیا جا سکے. اس میں کوئی غیر اخلاقی بات نہیں. اس نے تمام انبیاء کا ادب و احترام سکھایا، یعنی کہ جو پہلے کتابیں جتنی بھی نازل ہوئیں ان میں لوگوں نے اپنی مرضی کے مطابق جب اس میں اپنی مرضی شامل کی، اپنی دور کے مطابق جیسے جیسے ضرورت میں، تو اس میں ناشائستہ باتیں بھی آ گئی. جبکہ قرآن مجید ایسی تمام باتوں سے پاک ہے، اس میں کوئی غیر اخلاقی بات نہیں ہے. اس نے تمام انبیاء کا ادب سکھایا، سب کے بارے میں بتایا کہ وہ نیکوکار اور پرہیزگار لوگ تھے. ان کی شان کے خلاف جتنی بھی باتیں کہیں گئی سب جھوٹ اور خلاف واقعہ ہے، یعنی کہ وہ اس میں کوئی سچائی نہیں ہے. یہ اب دیکھیں، یہ پوائنٹ آپ اس طرح نمبر کے حساب سے اس طرح یاد کیے کریں کہ پہلے 3 پوائنٹ ان کی ہیڈنگز یاد کر لیں. آخری کتاب محفوظ کتاب، پھر زندہ و جاوید، زندہ زبان والی الہامی کتاب 3 ہو گیا، اور چوتھا ہو گیا عالمگیر کتاب. اس طرح یہ 4 پوائنٹ اس طرح کریں. ان کی کسی کاپی پہ کسی چیز پہ آپ ہیڈنگز لکھ لیں، صرف ہیڈنگز، تو وہ آپ کو پھر باقی کا لرن کیا ہوگا تو بہت ایزی ہو جائے گا اور آپ کا ایک پوائنٹ بھی مس نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد نیکسٹ آ جاتا ہے 5واں جامع کتاب. 3 اگلے ہو گئے عقل و تہذیب کی تائید کرنے والی کتاب، اور آخری اس کا پوائنٹ ہے کتاب. اس کے بے شمار اس کی خصوصیات ہیں، لیکن یہاں پر چند دیکھیں. کتاب اجاز کا مطلب ہوتا ہے معجزہ ہونا، مطلب معجزے والی کتاب ہے. قرآن ایک عام کتاب نہیں ہے. قرآن مجید فصاحت و بلاغت کا وہ شاہکار ہے. اچھا، قرآن مجید فصاحت و بلاغت کا وہ شاہکار ہے جس کا مقابلہ کرنے سے عرب و عجم کے تمام فصیح و بلیغ، یعنی ان کو اپنی زبان پر بہت عبور حاصل تھا. وہ اس پر بڑا ان کو تکبر تھا کہ ہمیں بہت، ہماری زبان اعلیٰ ہے، فصیح یعنی کہ بہت اعلیٰ، بلیغ بہت زیادہ واضح، کلیئر، بہت زیادہ ان کو عبور حاصل تھا. لوگ عاجز رہے، وہ بھی اس بات پر اس کا مقابلہ نہ کر سکے. قرآن مجید میں
سب مخالفوں کو دعوت دی گئی کہ ایک چھوٹی سی قرآنی صورت کے مقابلے میں کوئی صورت بنا لاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا نا کہ اگر تم لوگوں کو ہے تو تم ایک صورت چھوٹی سی صورت ہی بنا لاؤ، مگر کوئی بھی اس کی مثال پیش نہیں کر سکا، کیونکہ یہ تو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، کسی بندے کا بنایا ہوا کلام نہیں، پھر کوئی بشر اس کا مقابلہ کیسے کر سکتا ہے؟ یہی اس کتاب کا اعجاز کا مطلب معجزہ ہے، یعنی یہ معجزہ ہے، قرآن پاک کا ایک معجزہ ہے۔ یہ کوئی شخص ایک لفظ نہیں شامل کر سکتا اس میں طاقت ہی نہیں ہے، اس کی اتنی حیثیت ہی نہیں ہے، تو وہ کیسے کر سکتا ہے؟ وہ تو خود اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا ہے۔ تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ لیکچر جو ہے نا وہ ہم پڑھیں گے آخرت۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، قرآن مجید کی اہم خصوصیات۔ یہ دیکھیں، یہ کوسچن آ سکتا ہے اور بڑا اہم، جتنے بھی ابھی تک ہم نے کیے ہیں، یہ دیکھیں قرآن مجید کی اہم خصوصیات یہ والی ساری ہیں۔ تو دل لگا کے پڑھیے، بہت اچھے سے پڑھیے تاکہ اس کے آپ کے پورے مارکس آ سکیں۔